बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, नूरों और जमूरों की चीखें बुलंद हो रही हैं और ये चीखें अभी मज़ीद बुलंद होंगी क्योंकि नवाज शरीफ से मुतल्लिक खौफनाक और सनसनीखेज़ इंकशाफात का सिलसिला जारी है और चैलेंज भी है कि अगर मैं इनके सबूत ना पेश कर सकूं तो नूरे और जमूरे मुझे अदालत ले जाएं। अगर वो ये समझते हैं कि मैं सबूत नहीं पेश कर रहा या मैं झूठ बोल रहा हूं तो उनको ओपन चैलेंज है कि वो अदालत ले जाएं। वहां उनके सामने ये सारे सबूत रखे जाएंगे जो पाकिस्तान की तारीखी दस्तावेज़ात के अंदर, सरकारी गैर सरकारी दस्तावेज़ात के अंदर और मुख्तलिफ किताबों के अंदर मौजूद हैं, जिनमें से बाज़ पर नवाज शरीफ ने पाबंदी भी लगाई हुई थी। तो नाजरीन, मामला है नवाज शरीफ के इसराइल से खुफिया ताल्लुकात के हवाले से सनसनीखेज इंकशाफात का सबूतों के साथ आपके सामने रखेंगे और घर में से सबूत देंगे और उनके अपने घर के अखबार में से सबूत देंगे। और जर्नैल, जज और सहाफ़ियों की गुफ्तगू जब टेप हुई तो फिर क्या हुआ करता था, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने जनाब रखने हम जा रहे हैं। आपने ये गौर किया होगा कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान पर जो घटिया तरीन इल्ज़ामात नूरों और जमूरों की जानिब से गुज़श्ता कुछ अर्सा पहले लगाया गया वो ये था कि जनाब इमरान खान इसराइल के साथ ताल्लुकात चाहते हैं, इसराइल को तस्लीम करना चाहते हैं और हवाई ख़बरों के ज़रिए जो है वो इमरान खान के करीबी लोगों की आज़ाद कश्मीर के दौरों के हवाले से जाली और झूठी ख़बरें भी चलाई गई। लेकिन यहाँ पर हम जनाब कुछ अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं और ये तफसीलात इनके अपने घरेलू अखबारात के अंदर से आपके सामने हम लाए हैं, यानी कि जो इनके फेवरेट अखबार हैं, यानी कि जो इनके घर के अखबार हैं। तो नूरो और जमूरो, गालियां देना छोड़ो और जंग अखबार का मुताला करो 19 नवंबर 1999 की। तो जनाब रोज़नामा जंग नूरों और जमूरों का आजकल का फेवरेट अखबार 19 नवंबर 1999 को शाया होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने अपनी पहली वज़ारत-ए-उज़्मा के दौर में इसराइल से 1 अरब रुपए मालियत की टेक्सटाइल मशीनरी ख़रीदी थी जो अब पाकिस्तान में उनके कारखानों में नस्ब है। नवाज शरीफ ख़ानदान के इसराइली हुकूमत के साथ खुफिया ताल्लुकात गुज़श्ता 10 बरसों से मौजूद हैं। ये 2001 में बताया गया इन दस्तावेज़ात के मुताबिक, यानी कि 1991 से जनाब जब नवाज शरीफ की पहली वज़ारत-ए-उज़्मा का दौर चल रहा था तो ये ताल्लुकात का आगाज़ हो गया था। अखबार लिखता है नवाज शरीफ ख़ानदान के इसराइली हुकूमत के साथ ताल्लुकात गुज़श्ता 10 बरसों से मौजूद हैं। नई दिल्ली में मुतय्यन इसराइल के सफ़ीर बराहम यहूदा ने इंकशाफ किया कि नवाज शरीफ के छोटे भाई शहबाज शरीफ ने 1993 में कम अज़ कम 4 मरतबा इसराइल का जाली दस्तावेज़ात के ज़रिए खुफिया दौरा किया और टेक्सटाइल मशीनरी का सौदा करने के अलावा रायविंड के अपने ज़री फार्म के लिए इसराइली टेक्नोलॉजी भी हासिल की, यानी चिपड़ी भी और दो भी, यानी फल भी इसराइली खाते रहे। इतना प्यार है कि अपने फार्म में इसराइली फल भी लगा लिए। शहबाज शरीफ ने इसराइल के 3 दौरों में 7 स्पिनिंग यूनिट्स का सौदा किया। बाद अज़ा ये मशीनरी जिसकी LC लंदन में खोली गई, कब्रस लाई गई। कब्रस भी जगह का नाम है, कब्रस लाई गई। यहाँ उसकी बरामद कुनंदा कंपनी का नाम तब्दील किया गया और फिर बहरी रास्ते से ये मशीनरी पाकिस्तान लाई गई। वाह नूरो और झुमूरो और वाह तुम्हारा मियाँ नवाज शरीफ। इसी दौरान शहबाज शरीफ और शरीफ ख़ानदान के एक नौजवान ने इसराइली इलाके अक्कू का दौरा किया जहां यहूदियों ने बागात लगाकर दुनिया का बेहतरीन फल पैदा कर रखा है। इस दौरे में उन्होंने रायविंड के ज़री फार्म के लिए इसराइल की ज़री टेक्नोलॉजी हासिल की। फल भी इसराइली खाना चाहते हैं जनाब आपके जमूरों और नूरों के शरीफे। जहाँ अच्छा मालूम हुआ कि माजूल वज़ीर-ए-आज़म यानी 2001 में ये माजूल थे, उस वक्त की ये दस्तावेज़ात हैं, ये उस वक्त की एक किताब है, ने जासूसी का निजी निज़ाम कायम करने के अलावा के लिए इंतहाई जदीद तरीन आलात भी इसराइल से हासिल किए और इससे वो गुफ्तगू किस किस की टेप करते रहे, वो होश रुबा इंकशाफात भी आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा जनाब, जिसके ज़रिए ना सिर्फ एक जगह बैठकर मुल्क के किसी हिस्से में हो रही टेलीफोन की गुफ्तगू को सुना जा सकता है, बल्कि ख़ानदान के कारिंदे दूर जगहों पर बैठकर किसी ख़ास कमरे में हो रही गुफ्तगू को भी तार का कोई निज़ाम कायम किए बगैर सुनने की सलाहियत हासिल कर चुके थे।
اس وقت کی بات ہے، یہ 90 کی دہائی کے اندر یہ سارے معاملات چل رہے تھے۔ اور جناب یہ خفیہ جاسوسی اور ٹیلی فون ٹیپ کرنے کا شوق کیسے نواز شریف کو ہوا، اس کی تفصیلات بتاتے ہیں آپ کو کہ نواز شریف حکومت کی طرف سے اسلام آباد کے 1 درجن سے زائد صحافیوں کے ٹیلی فون ٹیپ کیے جاتے تھے اسی ٹیکنالوجی کی مدد سے، جن میں طارق وارثی، ایم ضیاء الدین، ملیحہ لودھی، حامد میر، ماریانہ بابر، ایاز میر، کیتھی گنان، نوید مہاراج، ظفر عباسی، امتیاز گل، طارق بٹ، جمال اسماعیل اور دیگر شامل تھے۔ ان صحافیوں کی گفتگو کی تفصیلات وزیر اطلاعات مشاہد حسین اور سینیٹر سیف الرحمان، جو کہ نواز شریف صاحب کے پسندیدہ چیلے تھے، اور بعض اوقات یہ پھر وزیر اعظم کو بھی مہیا کی جاتی تھی جناب، جبکہ ان کے علاوہ ملک بھر میں 40 سے زائد صحافیوں کے ٹیلی فون ٹیپ کیے جاتے رہے۔ ان صحافیوں میں ایڈیٹر ان چیف نوائے وقت مجید نظامی، ایڈیٹر دی نیشن عارف نظامی، ارشاد احمد عارف، عباس اطہر، ارشاد حقانی، اسد اللہ غالب، نجم سیٹھی، رحمت علی رازی، ضیاء شاہد، عامر میر، شفیق اوان، انجم رشید، کراچی سے محمود شام، ادریس بختیار، ثروت جمال اسمعی، رفعت سعید، کامران خان، رانا جواد اور اسد خان کھرل شامل ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جناب مزید جو انکشافات ہیں وہ یہ بھی ہیں کہ سابق حکومت کے ایک وزیر اعلیٰ، یعنی جو سابق حکومت 99 میں ہو گئی تھی، اور اعلیٰ حکام نے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن لمیٹڈ یعنی PTCL کو بھی ذاتی مفاد کے لیے استعمال کیا۔ اس کے علاوہ قومی دفاعی راز بھارت اور امریکہ بھی پہنچائے جاتے رہے۔ سیکرٹری ٹیلی کمیونیکیشن اکرم شیخ، چیئرمین PTCL نسیم مرزا اور اس وقت کے ڈائریکٹر جنرل انٹیلیجنس بیورو کرنل اقبال نیازی نے بعض غیر ملکی اور مقامی کمپنیوں کے ساتھ 90 مشکوک معاہدے کیے۔ اللہ اکبر! مقامی کمپنیوں کے ساتھ، یہ فگر تھوڑا سا کنفیوزنگ ہے، مقامی کمپنیوں کے ساتھ جناب انہوں نے امریکی ڈالر میں مشکوک معاہدے کیے۔ سابق DGIB کرنل اقبال نیازی کے حکم پر PTCL کے سیکشن SED نور الدین جوگائی کی سربراہی میں گفتگو ریکارڈ کرنے کا کام ہوتا۔ نہ صرف صحافیوں کی گفتگو ٹیپ کی جاتی بلکہ ججوں، آرمی کے اعلیٰ افسران یعنی جرنیلوں، اپوزیشن رہنماؤں، بعض حکومتی وزیروں کی گفتگو بھی ٹیپ ہوتی رہی، جبکہ دوسری طرف ISI کے سابق سربراہ جو اس وقت سابق ہو گئے، جو نواز شریف نے اپنی پسند سے لگائے تھے، لیفٹیننٹ جنرل ضیاء الدین، جن کو آرمی چیف بنانا چاہا نواز شریف نے 12 اکتوبر کے روز، جناب ضیاء الدین کی نگرانی بھی سیاستدانوں، صحافیوں کی نگرانی میں سیاستدانوں، صحافیوں، ججوں، آرمی چیف، کور کمانڈرز اور بعض محکموں کے سربراہوں کی گفتگو بھی ٹیپ ہوتی رہی جناب، اسرائیلی ٹیکنالوجی سے۔ اور کوئی پتہ نہیں کہ وہ اسرائیلی ٹیکنالوجی اس قسم کی ہو کہ یہ تمام تر گفتگو اسرائیل بھی جاتی رہی ہو۔ ایسے کئی مواقع ماضی میں ہمیں ملتے ہیں کہ ہماری سیکرٹ انفارمیشن لیک ہوتی رہی جناب، اور یہ حساس ادارے روزانہ یعنی اس وقت کے جو سویلین حساس ادارے نواز شریف کے کنٹرول میں تھے، IB وغیرہ، وزیر اطلاعات مشاہد حسین، سابق چیئرمین احساب بیورو سینیٹر سیف الرحمان اور بعض اوقات سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو مذکورہ ٹیپ بھی سناتے رہے۔ جی جناب حامد میر، نجم سیٹھی، آپ دونوں کے نام اس کے اندر ہیں۔ جی جناب سہیل وڑائچ، جی جناب طلعت حسین، آپ کے نام نظر نہیں آئے، لیکن آپ چاروں آزادی صحافت کے چیمپئن بنتے ہیں اور کہتے ہیں کہ عمران خان کے دور میں صحافیوں کے اوپر پابندیاں ہیں۔ اس جدید ترین دور کے اندر جب یہ سارا کام بڑا آسان ہو چکا ہے، مجھے یہ بتائیے کہ کون سے صحافیوں کے ٹیلی فون ٹیپ کروائے جاتے ہیں، اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان وہ خود بیٹھ کر سنتے ہیں۔ عمران خان کو کس بات کا خوف ہے؟ کیا عمران خان کو کسی بات کا خوف ہے کہ وہ آپ کی گفتگو سن سکیں؟ عمران خان کے پاس تو اتنا وقت بھی نہیں ہے کہ وہ آپ کی گفتگو سنیں، وہ تو ملک و قوم کی خدمت میں مصروف ہیں۔ دوسری طرف یہ نواز شریف اس وقت کی وزیر اعظم جن کے آج آپ سب سے بڑے فین ہیں، جن کو جمہوریت کا چیمپئن آپ سمجھتے ہیں، اور دیگر بھی کئی صحافی حضرات جو کبھی غائب ہوتے ہیں، کبھی غائب کر دیے جاتے ہیں، پتہ نہیں کس کے ذریعے کیا وہ ڈھونگ رچاتے ہیں، وہ تمام جو لوگ ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ عمران خان کے دور میں یہ واقعات جو ہیں وہ زیادہ ہو رہے ہیں۔ ان کے سامنے یہ تمام تر تفصیلات ہم رکھ رہے ہیں کہ ماضی کے حکمران اس ملک میں صحافیوں کے ساتھ کیا کچھ کرتے رہے، لیکن نئی جنریشن کو ان معاملات کا نہیں پتہ، اور یہ ساری چیزیں ہم نئی جنریشن کے لیے، نئی جنریشن کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ آزاد کشمیر الیکشن کے موقع پر بھی اور 2023 کے عام انتخابات سے پہلے بھی یہ سلسلہ ہم جاری رکھیں گے، تاکہ اس قوم کے سامنے نواز شریف کی منافقت کو
جو کہ میری ذاتی رائے کے مطابق نواز شریف نے پاکستان کی سیاست، جمہوریت اور صحافت کو جتنا نقصان پہنچایا شاید ہی کسی نے پہنچایا ہو، تو نواز شریف کی منافقت کو ننگا کرتے رہیں گے، چاہے آپ جو گالیاں دے رہے ہیں اور اپنے خاندانی بیک گراؤنڈ کا پتہ دے رہے ہیں، اور بعض لوگوں کی گالیوں سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کا تعلق لاہور کے کن مخصوص علاقوں سے ہے، لیکن اس کے باوجود ہم ان گالیوں کے باوجود الحمدللہ حق اور سچ کا یہ سفر جاری رکھیں گے، اور اپنے سننے والوں، اپنے دیکھنے والوں اور اپنے چاہنے والوں جو کہ ہزاروں کی تعداد میں ہماری ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں، کمنٹ کرتے ہیں، ویوز دیتے ہیں، لائک کرتے ہیں، ان کی خدمت میں یہ تمام تر تفصیلات پیش کرتے رہیں گے۔ تو دوستو آپ کا ساتھ چاہیے، آپ کا فیڈ بیک چاہیے، آپ کی جانب سے حوصلہ افزائی چاہیے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کے کرم سے، اللہ پاک کی مدد سے اور آپ کے تعاون سے یہ سفر حق اور سچ کا جاری رہے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔